अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। मुस्लिम ममालिक को तो गैरत नहीं आई सर, वो तो सोए हैं अभी तक अपनी मईशत के हवाले से, अपनी मईशत को ठीक करने, ताल्लुकात बनाने में और अमन का पैगाम देने के हवाले से। लेकिन इसके साथ रशिया और चाइना को तरस आ गया है मुस्लिम उम्मा पर और मुस्लिम ममालिक पर। रशिया और चाइना जो हैं वो कूद पड़े हैं इस लड़ाई में, फ़लस्तीन और इज़राइल की लड़ाई में। इसके साथ ही बात करते हैं इमरान खान साहब के लिए एक और मुश्किल जो है उनके लिए खड़ी हो चुकी है, एक और मुश्किल उनके सामने आ चुकी है और उनका एक और इम्तिहान शुरू हो चुका है। बात करता हूँ, मैं शुरुआत करता हूँ पहले नंबर पर जो है वो रशिया और चाइना के हवाले से। आपने देखा कि OIC का इजलास हुआ, एज़ यूजुअली हमेशा की तरह OIC के इजलास ने इस दफ़ा फिर जो है मुस्लिम ममालिक को मायूस किया और कोई उसका हल ना निकाल सके, सिर्फ़ और सिर्फ ये कह सके कि हम इसको जंग बंदी को रोकने की कोशिश करते हैं, वो भी सफारतकारी के हवाले से। देखा जाए तो 57 ममालिक हैं, इनमें अगर 4 से 5 मुस्लिम ममालिक भी डट के खड़े हो जाते या इनकी गैरत जाग जाती तो आज हमारे फ़लस्तीनी भाई जो हैं वो आज़ाद होते, मस्जिद अक्सा में सुकून से नमाज़ पढ़ रहे होते, वहाँ पर इस तरह बच्चों को, औरतों को, जवानों को कत्लेआम उनका ना किया जाता, उनको शहीद इस तरह ना किया जाता। लेकिन एज़ यूजुअली हमेशा की तरह मुस्लिम उम्मा ने मायूस किया। एक दफ़ा से फिर OIC के अजलास जैसे हुआ, उसमें कोई पॉजिटिव, कोई उम्मीद की किरण नहीं जागी। उसने भी हमेशा की तरह सिर्फ मायूस किया कि इज़राइल को रोका जाए। आपने देखा कि जो हमारे वज़ीर ख़ारजा हैं वो विज़िट पे गए हुए हैं, वो अभी गए हैं, तुर्की गए हैं। तुर्की के सफ़ीर के साथ उनकी मुलाकात है, वहाँ से वहीं पर फ़लस्तीन के जो सफ़ीर हैं वो आएंगे और उनके साथ ही वो जाएंगे अमेरिका, जो है वाशिंगटन DC जाएंगे। वहाँ पर जाकर अमेरिकन जो वफ़द है, अमेरिकन वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात करेंगे और तबादला ख़्याल करेंगे कि जो इज़राइल है उसको रोका जाए। क्योंकि आपने देखा कि कोई भी मुस्लिम ममालिक जो है एक इकट्ठ नहीं कर सका अपना। मैंने जैसे कि अपनी पिछली वीडियो में कहा कि कोई अकेला मुस्लिम मुल्क जो है वो इज़राइल पर इस तरह अटैक नहीं कर सकेगा। कोई भी मुस्लिम मुल्क जो है उसमें इतनी पावर नहीं है, वो इतना ताकतवर नहीं है कि वो इज़राइल पर अटैक कर सके या इज़राइल को रोक सके या उसकी जवाबी कार्रवाई कर सके। ये सिर्फ़ और सिर्फ इनका इत्तेहाद होगा तो पॉसिबल है कि ऐसा हो सके। लेकिन मायूसी हुई इस दफ़ा, फिर एक दफ़ा से फिर मायूसी हुई। अभी जो हालात हैं, अभी आपने देखा कि जैसे ही अमेरिका ने साथ दिया, अमेरिका ने इज़राइल का साथ दिया तो चाइना को एक मौका मिला। पाकिस्तान के सफ़ीर ने चाइना के सफ़ीर वांग यी को उनसे मुलाकात की, डायरेक्ट उनसे बातचीत की और उनको समझाने की कोशिश की कि अभी मौका है, अगर आप सुपर पावर बनना चाहते हैं तो लीडरशिप का रोल अदा करें, अभी आपके पास मौका है, एक बहुत हसीन मौका है। इसके साथ ही तुर्की के वज़ीर ख़ारजा ने, आपने देखा कि जो रजब तैयब एर्दोगान हैं, उन्होंने बात की व्लादिमीर पुतिन से और उनको वहाँ पर समझाने की कोशिश की। अब जो तुर्की है वो समझाने की कोशिश कर रहा है रशिया को, और पाकिस्तान समझाने की कोशिश कर रहा है चाइना को कि वो अपना रोल अदा करें और फ्रंट फुट पर आके एक लीड करें, लीडरशिप का रोल अदा करें। अगर वो चाहते हैं कि अमेरिका का खित्ते से ख़ात्मा हो, अमेरिका का असरूख जो है वो खित्ते से ख़ात्मा हो, तो वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि किस तरह जो है अमेरिका वो जो रोल है वो सिर्फ़ और सिर्फ उनका पलड़ा इज़राइल की तरफ बारी है। बाकी इंसानी हकूक़ वाले सोए हुए हैं। और जो अमेरिकन हैं वैसे तो वो चाइना पे बात कर रहे हैं कि सिंकियान में मुसलमानों के साथ ये होता है, ये होता है, इतना जुल्म होता है, लेकिन फ़लस्तीन में उनका मुस्लिम के साथ मुजालिम जो हो रहे हैं, उनके साथ जुल्म जो हो रहा है वो उनको नज़र नहीं आ रहा। इसी पर वांग यी ने बहुत आड़े हाथों लिया अमेरिका को और कड़ी तनकीद की और बड़े दो टोक अल्फाज में कहा कि अमेरिका को रोल अदा करना चाहिए। वैसे तो अमेरिका बात करता है सिंकियान में जुल्म का, कि सिंकियान में मुसलमानों के साथ ज़्यादती हो रही है, माइनॉरिटी के साथ ज़्यादती होती है, लेकिन अब अमेरिका जो है वो क्यों चुप है, इज़राइल को क्यों सपोर्ट कर रहा है, एक जालिम का साथ क्यों दे रहा है। तो अच्छे खासी ठुकाई की वांग यी ने, जो चाइना के सफ़ीर हैं, उन्होंने एक ठुकाई की अमेरिका की अच्छी खासी। इसके साथ ही व्लादिमीर पुतिन ने वाज़ेह तौर पर जो है ना वो ऐलान कर दिया, UK एक्सप्रेस जो है न्यूज़पेपर है,
اس میں واضح طور پر شائع کیا گیا کہ وہ وار ڈکلیئر کر دیں گے اگر اسرائیل جو ہے اپنی حرکتوں سے باز نہ آیا۔ تو اس پر امریکہ فی الحال تو چپ ہے، امریکہ نے کسی بھی قسم کا کوئی رد عمل نہیں پیش کیا، کوئی رد عمل نہیں دیا، فی الحال خاموشی ہے امریکہ کی طرف سے بھی۔ اب ایکسپیکٹڈ کیا جا رہا ہے، یہ جو ایک ٹور کر کے آتے ہیں شاہ محمود قریشی جو ہیں وزیر خارجہ ہمارے، وہ گئے ہوئے ہیں، ترکی گئے ہیں، ادھر سے فلسطین کے وزیر خارجہ آئیں گے، ترکی کے وزیر خارجہ ہوں گے، تو وہ جائیں گے، پھر سعودی عرب کے وزیر خارجہ ہوں گے، تو وہ جائیں گے امریکہ، وہاں پر امریکہ کو سمجھائیں گے کہ یہ جو ہے ایک خطے میں نئی جنگ چھڑ سکتی ہے اگر اسرائیل باز نہ آیا تو۔ اس کے ساتھ ہی بات کرتا ہوں میں، اگر انٹرنلی جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، عمران خان صاحب کے لیے ایک بڑی مشکل پیش آ چکی ہے ان کے سامنے۔ جیسے آپ نے دیکھا کہ جہانگیر ترین نے واضح طور پر اپنا گروپ اناؤنس کر دیا اور اس کے گروپ میں کافی سارے لوگ چلے بھی گئے ہیں، ایک تو وہ، اور دوسری طرف اگر دیکھیں تو 2020 میں نا ایک عمران خان نے ایک قانون لاگو کیا تھا جو گورنر پنجاب ہے چودھری سرور، انہوں نے باقاعدہ طور پر امپلیمنٹیشن بھی کی، اس کو امپلیمنٹ بھی کیا، اس کو لاگو بھی کروایا، اور کمشنر شوگر کین جو ہیں کمشنر کین جو ہیں ان کو باقاعدہ طور پر ان کو اختیارات دیے گئے۔ وہ قانون یہ بنایا گیا تھا، پہلے بہت پرانا قانون چل رہا تھا، 1950 کا آرڈیننس چل رہا تھا، اور وہ یہ آرڈیننس تھا کہ اس میں کسی بھی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں تھی۔ اس کو اب تبدیل کیا گیا کہ 10 نومبر تک جتنا بھی گنا آتا ہے اس کو سیل کر لیا جائے، اس سے بڑھ کر اس کو مزید اس سے ڈیلے نہ کیا جائے۔ 10 نومبر تک، آپ کو پتہ ہے نومبر میں آلموسٹ گنا ریڈی ہو جاتا ہے، گنے کی جو فصل ہے وہ ریڈی ہو جاتی ہے، تو انہوں نے وارن کیا کہ 10 نومبر تک جو ہے نا گنے کی فصل کو خرید لیا جائے، جو شوگر مالکان ہیں، جو شوگر فیکٹری کے مالکان ہیں، جو شوگر بناتے ہیں، وہ خرید لیں ان کو۔ تو اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ان کے جو پیسے ہیں وہ اپنے 15 دن کے اندر اندر دے دینے ہیں جو کسان ہیں ان کو۔ اس کے ساتھ ہی اس کا ایک اور جو تھی، اس میں جو ایک اور اس کا جو پوائنٹ تھا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ کہا کہ آپ جو رسید دیتے ہیں، جو آپ ایک رسید دیتے ہیں کسان کو کہ آپ اتنی دیر بعد آپ کے پیسے لے جائیں، لیکن وہ چیک کیش نہیں ہوتا، تو اس کو ایک چیک کا درجہ دے دیا۔ اگر وہ پیسے کیش نہ ہوں، ان کے اکاؤنٹ میں پیسے نہ آئے، تو اس پر پرچہ کٹ سکتا ہے، اس پر کارروائی ہو سکتی ہے۔ تو یہ ڈائریکٹ اختیارات دیے گئے تھے، جو کمشنر کین ہیں ان کو اختیارات دیے گئے کہ وہ کارروائی کر سکتے ہیں۔ لیکن عمران خان کی فرشتوں کو بھی نہیں پتہ چلا، ان کے کان کو خبر تک ہونے نہیں دی، اور جو ہیں عثمان بزدار صاحب، انہوں نے اپنا کام ایک دفعہ سے پھر دکھا دیا ہے، اور چودھری سرور نے بھی اپنا کام دکھا دیا ہے، انہوں نے ایک قانون پاس کروا لیا ہے، عمران خان کو پتہ بھی چلنے نہیں دیا، اور جو 2020 نومبر کو انہوں نے قانون لاگو کیا تھا، اسی قانون کو ختم کر دیا گیا۔ اب 15 دن والی کوئی شرط نہیں رہی، اب کسی قسم کا جو چیک کا درجہ دیا گیا تھا وہ بھی نہیں رہا۔ حالانکہ اس پر کسان بہت خوش ہوئے تھے، اور اس میں ایک جو ہیں راجہ بشارت جو ہیں، وہ بھی راجہ بشارت چودھری سرور، راجہ بشارت جو وزیر قانون ہیں پنجاب، راجہ بشارت چودھری سرور اور عثمان بزدار کی زیر نگرانی میں یہ قانون پاس کروا لیا ہے، یہ بلکہ بل پاس کروا لیا ہے شوگر مالکان نے کہ اب کسی قسم کا بھی ایسی کوئی اسٹرکٹ جو ایکشن لیا جائے گا وہ نہیں ہوگا۔ اب وہ ان کو ٹائم دیا جائے گا کہ وہ ان کی پیمنٹ جو ہے، ایک تو وہ گنا لیٹ خرید سکیں گے جب تک ان کا دل چاہے گا، کیونکہ لیٹ کرنے سے گنے کا وزن کم ہو جاتا ہے، تو کسان کو اس میں جو ہے نا وہ نفع نہیں ہوتا، کسان ہمیشہ خسارے میں جاتا ہے، تو کسان اس پر بہت خوش تھا۔ لیکن عمران خان صاحب کو پتہ تک نہیں چلنے دیا، اور یہ کارروائی ڈال دی ہے یہ پنجاب کے لوگوں نے، عثمان بزدار صاحب اور چودھری سرور اور راجہ بشارت جو وزیر قانون ہیں، انہوں نے یہ کارروائی عمران خان صاحب کو پتہ نہیں چلنے دیا۔ ہوپفلی عمران خان صاحب کو جیسے ہی پتہ چلتا ہے اس پر وہ سخت سے سخت ایکشن لیں گے۔ اس کے ساتھ بات کرتے ہیں عبدالستار ایدھی کے جو بیٹے ہیں فیصل ایدھی، انہوں نے فلسطین کی حمایت کے لیے انہوں نے اعلان کر دیا کہ ان کو ادویات، ان کو میڈیسن، بلکہ حتیٰ کہ ایمبولنس تک وہاں جائیں گے۔ انہوں نے ویزے کے لیے بھی اپلائی کر دیا ہے کہ ان کو ویزا دیا جائے، انہوں نے اپلائی کر دیا ویزے کے لیے۔ جیسے ہی ان کو ویزا ملتا ہے، وہ اور ان کے بیٹے جو ہیں فیصل ایدھی کے بیٹے، وہ دونوں ادھر سے مصر جائیں گے، اور مصر سے پھر آگے بارڈر کراس کر کے وہ جائیں گے فلسطین میں۔ وہاں پر جو ہمارے بہن بھائی جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے ان کی ہیلپ کریں گے، ان کی مدد کریں گے، ایمبولنس لے کے جا رہے ہیں، میڈیسن لے کے جا رہے ہیں، ان کے لیے ویسے راشن وغیرہ لے کے جانے ہیں کہ جو زخمی ہیں ان کا خیال رکھا جائے، ان کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کی جائے، اور ان کو اس چیز کا احساس نہ ہونے دیا جائے کہ وہ اکیلے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔
اب تک کے لیے جی اتنا ہی. ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال اور اپنے اس چینل کا بھی. مجھے دیجیے گا اجازت. خدا حافظ.